अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो मैं बना रही थी चिकन पुलाव। असल में हमारे घर में ना चिकन पुलाव बहुत ज़्यादा बनता है। मेरे बच्चे भी और हस्बैंड पुलाव के बहुत शौकीन हैं। और जैसा कि मैंने आपको पहली वीडियो में बताया था कि हम होटल में गए थे और वहाँ पे टिक्का और चेस्ट पीस वगैरह हमें पसंद नहीं आए थे, तो वो मैंने उससे भी काट के तो वो भी डाल दिया था। तो बहुत मज़े के चावल तो बहुत मज़े के बने थे, लेकिन वो तो पसंद नहीं आया था। चावल बहुत मज़े के बने थे माशाल्लाह से। और आप भी ऐसे जुगाड़ लगाती हैं या नहीं, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और मैं तो ऐसे लगा लेती हूँ। कोई सालन अगर अक्सर सर्दियों में ना आलू मटर गाजर ये वाला सालन बनता था ना, तो जब बच जाता था तो मैं उसके सैंडविच बना लेती थी। तो अक्सर अगर दाल बच जाए तो वो मैं उसका आटा गूंद के आटे में, तो उसकी इतनी मज़े की रोटियां बन जाती हैं। तो ऐसे जैसे आज मैंने जुगाड़ लगाया है। बाकी आप सब सुनाओ, कैसे हो आप। और जो पापा की परियां और मामा की लाडो रानियां है ना देख रही, तो मजाक कर रही होंगी कि ये क्या बोल रही है या क्या करती है। तो बच्चों, आप लोगों ने भी कल को ऐसे ही जुगाड़ लगाने हैं। हमें भी इन चीज़ों का नहीं पता था, तो अब सब कुछ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और करना पड़ता है। तो मैं सोच रही थी कि जब एक 18 साल लड़की और 20-25 साल लड़के की शादी होती है, तो दूसरे ही दिन लड़की बीवी भाभी चाची मामी ताई और सबसे ख़तरनाक रिश्ता बहू में बन जाती है। और साल डेढ़ में माँ के रुतबे को भी हासिल करके अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर देती है। लेकिन इसी शादी के बाद लड़का सिर्फ मर्द में बदल कर एक हैसियत के दायरे में आ जाता है, दामाद। अब वो सिर्फ दामाद और शौहर है जिसके इख्तियार में एक लड़की आ चुकी है। वो जैसे चाहे इससे सलूक करे, अच्छा या बुरा। और जो 18 साल लड़की है, शादी के 2-4 दिन बाद ही रिश्तों की नज़ाकतों को समझने पे मजबूर हो जाती है और अपनी उम्र से 6-8 साल आगे बढ़ जाती है। 18 साल लड़की 19 साल में माँ बनकर अचानक 30-40 साल की तजर्बाकार औरत में बदल जाती है, जो बेचारी रातों को बच्चों के साथ और दिन में ख़ानदान के हर एक रिश्ते के हिसाब से चलती है। और शौहर के भी बदलते हुए मूड को भी मद्देनज़र रखकर अपनी इज़्ज़त बचानी पड़ती है, क्योंकि वो कभी उनका मूड कैसा होता है, कभी कैसा होता है। तो शौहर हज़रात तो सबके ही ऐसे होते हैं। अब कोई इधर आके बने नहीं कि नहीं नहीं हमारे तो ऐसे नहीं हैं, हमारे तो बहुत अच्छे हैं। सबके भाई अच्छे हैं, कभी कभी उनके बदलने का पता नहीं चलता। वो सुबह और होते हैं, शाम को और होते हैं। तो जैसे ही बच्चे स्कूल जाने के काबिल होते हैं, तो अब वो 24-25 साल की लड़की जो है औरत सिर्फ एक कान बन जाती है, जिसमें बच्चों की स्कूल ट्यूशन कारी साहब दोस्तों की बातें, उस कान में दोस्तों की बातें जाती हैं, या मियाँ की कारोबारी टेंशन, ऑफिस के मसाइल, सियासत की कहानियाँ डेली जाती हैं। सास ससुराली रिश्तेदारों यानी तनी हुई रस्सी पे चलना भी अवलीन फ़र्ज़ होता है। तो वो 18 साल की लड़की जो अपनी बेफिक्री की ज़िंदगी जी चुकी होती है, यानी पूरे 18 साल, जिसमें से 14 साल अगर स्कूल कॉलेज के निकाल लें, तो इसने अपनी शानदार ज़िंदगी पैदाइश से 4 साल की उम्र तक भरपूर जी ली होती है। तो वही उसकी ज़िंदगी होती है। तो वो अब एक बेहतरीन कुक है, मासी है, बर्तन धोने वाली है, बच्चों की आया है, नर्स है, डॉक्टर है, ड्राइवर है, घर की चौकीदार है, कैशियर है, बजट बनाने वाली है, बैंक है, धोबन है, प्रेस करने वाली है, टेलर है, उस्तानी है, काउंसलिंग करने वाली है, अलार्म है। सबसे बढ़कर वो सिर्फ एक कान है जहाँ ज़माने भर की बातें जाती हैं। और कोई नहीं सोचता शादी से पहले जो लड़की घूमने की शौकीन, खाने पीने की रसिया, पढ़ने की लत में मुब्तला, खुशबुओं में बसने वाली, मीठा बोलने वाली, धीमा चलने वाली कहाँ गुम हो जाती है। वो क्यों ज़ुबान की तलख हो जाती है, कपड़े लत्ते से बेफिक्र, जो मिला खा लिया, हर वक्त की जल्दी में क्यों रहती है, नक्सक से तैयार रहने वाली, हाल से बेहाल होकर सिर्फ ख़ानदानी शादियों और दावत में ही अब क्यों तैयार होती है। तो
اب اگر ہم اپنا حالات دیکھیں نا تو ہم تو عید پہ بھی تیار نہیں ہوتے، جو سیدھی بات ہے، کپڑے پہننے کا بھی ٹائم نہیں ملتا، صبح کے ٹائم کام نہیں ختم ہوتے، پھر کہتے ہیں چلو سیکنڈ ٹائم کہیں جائیں گے تو پہن لیں گے، تو ایسے کرتے کرتے سارا دن گزر جاتا ہے۔ تو کیا وہ شادی سے پہلے کوئی ٹریننگ حاصل کرتی ہے بچے پالنے اور پیدا کرنے کی؟ تو کیا وہ شادی ان ساری ذمہ داریوں کو لینے کے لیے کرتی ہے؟ تو شادی گھر کے کاموں کے لیے کرتی ہے، یا کیا وہ شوہر کے اشاروں پہ چلنے کے لیے اپنے ماں باپ چھوڑتی ہے؟ اور وہ سسرالی رشتہ داروں کے تانے سننے کے لیے شادی کرتی ہے؟ تو کیا وہ ڈھیر جہیز لانے کے لیے شادی کرتی ہے؟ اگر شوہر بعد میں کسی کام میں پھنسے تو اپنے ماں باپ سے مدد کروانے پہ بھی تیار رہتی ہے، اگر نہیں تو وہ بھی صرف چاہے جانے سراہنے ناز و نخرے اٹھوانے کے لیے شادی کرتی ہے، جیسے ایک لڑکا کرتا ہے۔ اور جب ایک لڑکا ایک دن کے بچے کو اٹھاتے ڈرتا ہے تو یقین کریں وہ لڑکی بھی ایسے ہی ڈرتی ہے، ہم لڑکیاں بھی ایسے ہی ڈرتی ہیں۔ جب ایک لڑکا اپنے سسرال میں جا کر ایزی فیل نہیں نہ کرتا تو اس کا بھی یقین رکھیں وہ انجان لڑکی بھی ایک قیامت سے گزرتی ہے، پورے سسرال کے مزاج کو سمجھنے میں۔ جب ایک لڑکا اپنے معاشی ذمہ داریوں سے گھبرا جاتا ہے تو یقین مانیں وہ لڑکی بھی ایک جیسی روٹین گھر کے کاموں کی ذمہ داریوں سے اکتا جاتی ہے۔ اور جب وہ لڑکا بچوں کی تعداد یا ان کے اسکول کالج کی فیس سے ٹینشن میں ہوتا ہے نا، تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ وہ لڑکی جو 24 گھنٹے گھر میں کام کرتی ہے وہ ٹینشن نہ برداشت کرے؟ جب لڑکا اتوار کو دن چڑھے سوتا ہے کہ آج اتوار ہے، مجھے نہیں جگانا، میری آج چھٹی ہے، میں نے جی بھر کے سونا ہے، تو لڑکی کا دل نہیں کر سکتا ایک دن کی چھٹی مل جائے کچن سے؟ جب لڑکا اتوار کے دن دوستوں میں جا سکتا ہے تو اس لڑکی کا دل پتھر کا تو نہیں ہوتا جو شادی کے بعد پچھلے سارے رشتے ناطے قربان کر ڈالے؟ تو بات صرف احساس کی ہے، وہ رفتہ رفتہ ختم ہوتا ہے، ہر رشتہ اپنی موت آپ مر جاتا ہے۔ اس لیے عورت کا احترام کریں۔ آج لیبر ڈے ہے، اور لیبر ڈے ان مزدوروں کے لیے صرف نہیں ہے جو سڑکیں بناتے ہیں یا اینٹیں اٹھاتے ہیں یا بار مزدوری کرتے ہیں، ان کی تو پھر بھی تنخواہ فکس ہوتی ہے، انہیں پیسے مل جاتے ہیں، شام کو مزدوری مل جاتی ہے، اور ہم عورتیں، ہماری تو 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے۔ تو اصل لیبر ڈے تو ہمارا منایا جائے، ہم عورتوں کو جو بغیر تنخواہ کے 24 گھنٹے کام کرتی ہیں، اور کوئی سراہنے والا بھی نہیں ہوتا، کوئی ایک پیار کا لفظ بھی نہیں بولتا، اگر موڈ ٹھیک ہے تو صحیح ہے، نہیں تو 1 منٹ میں بےعزتی کر کے رکھ دینی، بات بات پہ جھڑکنا، اور جو بھی باہر کے مسائل ہیں، جو بھی مسئلے ہیں، وہ آ کے گھر میں باہر کی ٹینشن ہے، خاموش ہو جاؤ، چپ ہو جاؤ، یہ کرو وہ، اور اس عورتوں کے ساتھ بچے جو سارا دن تنگ کرتے ہیں، سارا کچھ وہ کس کو بتائے، اس کی اپنی زندگی تو ختم ہو کے رہ جاتی ہے۔ اور ویسے بھی میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ گھر میں جب بھی داخل ہو نا، مرد کے لیے یہ حکم ہے کہ جب بھی داخل ہو تو سلام کرو اور مسکرا کر آؤ۔ تو ہمارے دروازے میں پہلے آتے ہی گرمی کا رونا روئے، ہائے ہائے آج گرمی بہت ہے، آج تھک گئے ہیں، آج کام بہت زیادہ ہے۔ تو ادھر تو خیر ایسا کوئی رواج نہیں ہے، آپ لوگوں کے گھر میں ہوگا، لیکن ہمارے گھر میں ایسا کچھ نہیں، اگر موڈ ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر سارا کچھ تہس نہس ہو جاتا ہے۔ تو آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے تو ضرور بتائیے۔ اور مجھے ویسے بھی نا شروع سے عادت نہیں ہے کہ اپنے ہسبینڈ سے گھر کے مسئلے مسائل اور سسرال کے اور ادھر ادھر کی باتیں نا زیادہ شیئر کرنے کی عادت نہیں ہے، اور پتہ نہیں عورتیں کیسے شوہر کے گھر آتے ہی ان سے گلے شکوے دکھ سکھ کہنا شروع ہو جاتی ہیں۔ میں تو باوجود کوشش کے بھی بہت ضروری مسئلے شیئر کرتے ہوئے بھی ہچکچا جاتی ہوں، اور کتنی ہی باتیں دل میں رہ کر ختم ہو جاتی ہیں، اور کبھی تو لگتا ہے یہ بہت بری عادت ہے، خود کو ذہنی اذیت میں مبتلا رکھنے سے بہتر ہے کہ شوہر سے کھل کر بندہ بات کر لے۔ اور کبھی کبھی لگنے لگتا ہے کہ شکر ہے کہ فلاں بات کا شکوہ نہیں کیا، کتنی فضول سی بات تھی، خواہ مخواہ اس بات کو ایشو بنایا ہوتا تو ویلیو ڈاؤن ہو جاتی۔ خیر پہلے ہماری غریبوں کی کون سی ویلیو ہے، پھر بھی ہمارے ایک خواب تو ہوتے ہیں نا کہ ہماری بہت ویلیو ہے۔ تو روزمرہ کے شکوے شکایت شیئر نہ کرنے کا ایک فائدہ یہ تو ہے کہ جب بھی کبھی بیوی شوہر سے کوئی شکایت کر لے
چاہے وہ بچوں کی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو وہ اسے بہت اہمیت بھی دیتے ہیں اور مسئلے کا حل بھی نکالنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تو آپ بطور بیوی کیسا سوچتی ہیں؟ کیا روز کا کھاتا ہی کلیئر کر لیتی ہیں یا عام سی باتوں کا مسئلہ نہیں بناتی؟ آپ کی جو بھی رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے، اور کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اچھی لگی تو پلیز لائک سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔